استثنا دسواں باب. اس وقت خداوند نے مجھ سے کہا کہ پہلے لوہوں کی مانند پتھر کی دو اور لوہیں تراش لے اور میرے پاس پہاڑ پر آ جا اور ایک 24 صندوق بھی بنا لے اور جو باتیں پہلی لوہوں پر جن کو تو نے توڑ ڈالا لکھی تھی وہی میں ان لوہوں پر بھی لکھ دوں گا. پھر تو ان کو اس صندوق میں دھر دینا. سو میں نے کیکر کی لکڑی کا ایک صندوق بنایا اور پہلی لوہوں کی مانند پتھر کی دو لوہیں تراش لیں اور ان دونوں لوہوں کو اپنے ہاتھ میں لیے ہوئے پہاڑ پر چڑھ گیا. اور جو 10 حکم خداوند نے مجمع کے دن پہاڑ پر آگ کے بیچ میں سے تم کو دیے تھے ان ہی کو پہلی تحریر کے مطابق اس نے ان لوہوں پر لکھ دیا. پھر ان کو خداوند نے میرے سپرد کیا. تب میں پہاڑ سے لوٹ کر نیچے آیا اور ان لوہوں کو اس صندوق میں جو میں نے بنایا تھا دھر دیا اور خداوند کے حکم کے مطابق جو اس نے مجھے دیا تھا وہ وہیں رکھی ہوئی ہیں. پھر بنی اسرائیل بیروت بن یکان سے روانہ ہو کر موسیرا میں آئے. وہیں ہارون نے رحلت کی اور دفن بھی ہوا اور اس کا بیٹا الیزر کہانت کے منصب پر مقرر ہو کر اس کی جگہ خدمت کرنے لگا. وہاں سے وہ جدو جودا کو اور جدو جودا سے یتبات کو چلے. اس ملک میں پانی کی ندیاں ہیں. اسی موقع پر خداوند نے لاوی کے قبیلہ کو اس غرض سے الگ کیا کہ وہ خداوند کے عہد کے صندوق کو اٹھایا کرے اور خداوند کے حضور کھڑا ہو کر اس کی خدمت کو انجام دے اور اس کے نام سے برکت دیا کرے جیسا آج تک ہوتا ہے. اسی لیے لاوی کو کوئی حصہ یا میراث اس کے بھائیوں کے ساتھ نہیں ملی کیونکہ خداوند اس کی میراث ہے جیسا خود خداوند تیرے خدا نے اس سے کہا ہے. اور میں پہلے کی طرح 40 دن اور 40 رات پہاڑ پر ٹھہرا رہا اور اس دفعہ بھی خداوند نے میری سنی اور نہ چاہا کہ تجھ کو ہلاک کرے. پھر خداوند نے مجھ سے کہا اٹھ اور ان لوگوں کے آگے روانہ ہو تاکہ یہ اس ملک پر جا کر قبضہ کر لیں جسے ان کو دینے کی قسم میں نے ان کے باپ دادا سے کھائی تھی. پس اے اسرائیل خداوند تیرا خدا تجھ سے اس کے سوا اور کیا چاہتا ہے کہ تو خداوند اپنے خدا کا خوف مانے اور اس کی سب راہوں پر چلے اور اس سے محبت رکھے اور اپنے سارے دل اور اپنی ساری جان سے خداوند اپنے خدا کی بندگی کرے اور خداوند کے جو احکام اور آئین میں تجھ کو آج بتاتا ہوں ان پر عمل کرے تاکہ تیری خیر ہو. دیکھ آسمان اور آسمانوں کا آسمان اور زمین اور جو کچھ زمین میں ہے یہ سب خداوند تیرے خدا ہی کا ہے. تو بھی خداوند نے تیرے باپ دادا سے خوش ہو کر ان سے محبت کی اور ان کے بعد ان کی اولاد کو یعنی تم کو سب قوموں میں سے برگزیدہ کیا جیسا آج کے دن ظاہر ہے. اس لیے اپنے دلوں کا ختنہ کرو اور آگے کو گردن کش نہ رہو کیونکہ خداوند تمہارا خدا الوہوں کا اعلی خداوندوں کا خدا ہے. وہ بزرگوار اور قادر اور محیب خدا ہے جو رو ریات نہیں کرتا اور نہ رشوت لیتا ہے. وہ یتیموں اور بیواؤں کا انصاف کرتا ہے اور پردیسی سے ایسی محبت رکھتا ہے کہ اسے کھانا اور کپڑا دیتا ہے. سو تم پردیسیوں سے محبت رکھنا کیونکہ تم بھی ملک مصر میں پردیسی تھے. تو خداوند اپنے خدا کا خوف ماننا اس کی بندگی کرنا اور اس سے لپٹے رہنا
और उसके नाम की कसम खाना, वही तेरी हम्द का सजावार है और वही तेरा खुदा है जिसने तेरे लिए वो बड़े और हौलनाक काम किए जिनको तूने अपनी आंखों से देखा। तेरे बाप दादा जब मिस्र में गए तो 70 आदमी थे, पर अब खुदावन तेरे खुदा ने तुझको बढ़ाकर आसमान के सितारों की मानिंद कर दिया है।